ساہیوال سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر صوبائی وزیر برائے اقلیتی امور اور انسانی حقوق رمیش سنگھ اروڑا نے کہا ہے کہ اقلیتی برادری کے مسائل کا حل صوبائی حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ تفصیلات کے مطابق حکومت پنجاب کی جانب سے اقلیتوں کے لیے بجٹ میں خطیر رقم بھی مختص کی گئی ہے، جو اقلیتوں کی فلاح و بہبود اور ترقی کے لیے استعمال کی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز مسیحی قبرستانوں کی بحالی پر خصوصی توجہ دے رہی ہیں۔ منورٹس پراپرٹیوں پر قبضہ کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ مندر، گردوارے، جائے گا، دھرمشالہ، گوشالہ، چرچ پراپرٹیز کو جلد قبضہ مافیا سے واگزار کرا لیا۔ کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ کسی مندر، گردوارے اور عبادت گاہوں کو لیز پر دے۔ یہ ہمارا ورثہ ہے سکھ مذہب سے۔ میں اگر پاکستان نکال دوں تو سکھ مذہب کی تاریخ مکمل نہیں ہوتی۔ بدقسمتی سے محکمہ میں کچھ ایسی کالی بھیڑیں موجود ہیں جو پاکستان کو سپورٹ نہیں کرتی، جن کی حرکتوں کی وجہ سے پاکستان پوری دنیا میں بدنام ہو رہا ہے جب انٹرنیشنل میڈیا پر خبریں لگتی ہیں۔ یہ بات گاسپل چرچ میں مسیحی نمائندہ وفد سے ملاقات میں کہی۔ اس موقع پر بشپ آف ساہیوال ابراہم عظیم ڈینیل اور ایم پی اے ملک قاسم، ندیم پادری، پیٹر عمران، سماجی کارکن ولسن رضا بھی موجود تھے۔ انہوں نے مسیحی برادری کے مسائل توجہ سے سنے اور انہیں حل کرنے کی یقین دہانی بھی کروائی۔ حکومت پنجاب اقلیتوں کے مسائل حل کرنے کے لیے سنجیدہ ہے اور اس اہم مسئلے پر بہت جلد پیش رفت ہوگی۔ صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑا نے مزید بتایا کہ مسیحی بچوں کے لیے 5% جاب کوٹا بھی مختص ہے، جبکہ خوشی کے تہواروں پر خصوصی گرانٹ بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ انہوں نے چرچز کی سیکیورٹی فول پروف کرنے کی بھی یقین دہانی کرائی۔ بہت ساری جگہ ایسی ہیں جو لیز پر دے دی گئی ہیں اور بات بات قبضہ در قبضہ ہے۔ ابھی چند دن پہلے میں نے میری کوشش سے مدرکہ بلاک بورڈ سے میں نے ایک ہاتھا بیدیے میں گردوارے پر قبضہ ہے، ایک کنال جگہ ہے اور اس میں کباڑ کا سامان رکھا ہوا ہے۔ مجھے انتہائی دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ وہ عبادت گاہ ہے، چاہے کسی کی بھی ہو، عبادت گاہ کا تقدس ایکول ہے اور وہ 15 لاکھ کا قبضہ بکا ہے۔ اور ابھی پولیس کو ایک ہفتہ ہوا ہے محرم سے پہلے لیٹر جاری کیا ہے انہوں نے کہ ہمیں پولیس کی نفری دیں، پولیس جانے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کب تک اور سنوائے گا؟ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ یہ تو میں اس دن گردوارہ جنرل استھان ننکارہ سا بیٹھا تھا اور میں نے وہاں پہ باقاعدہ طور پہ، کیونکہ وہ پنجاب قومن کے اندر نہیں ہے، وہ حکومت پاکستان کا محکمہ اردو کا وقت اللہ کوڈ ہے جس کو منسٹری آف انٹرفیئر تھامنی یا ڈیجیٹل افیئر دیکھتا ہے، ان کی ڈومین ہے۔ اور میں نے وہاں پہ بھی محکمہ اوقاف کو گزارش کی تھی کہ بہت سارے مندر اور گردوارے ایسے ہیں جن کے اوپر کام ہوا جن کو لیز پہ لیا گیا۔ ہاں، اگر کوئی زرعی زمین ہے تو آپ اس کو تو لیز پہ دے، وہ آپ کی پراپرٹی ہے اور آپ اس پہ اس کی انکم سے آپ چلانا چاہتے ہیں، لیکن کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ عبادت گاہ کو لیز پہ دے۔ وہ ہمارا ورثہ ہے۔ میں آپ کی بات کے ساتھ 200% ایگری کرتا ہوں۔ سکھ کی بنیاد پاکستان ہے، سکھ مذہب کی شروعات پاکستان ہے۔ سکھ مذہب سے اگر میں پاکستان نکال دوں تو سکھ مذہب کی تاریخ مکمل نہیں ہوتی، لیکن بدقسمتی سے کچھ ایسی کالی بھیڑیں موجود ہیں جو پاکستان کے انٹرسٹ کو سیف گارڈ نہیں کرتی۔ ان کی ان حرکتوں کی وجہ سے پاکستان عالمی سطح پہ بدنام ہوتا ہے، خبریں لگتی ہیں۔ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں ایسا ہے، اگر وہ انٹرنیشنل میڈیا پہ جائے گا تو سوشل میڈیا تو پہلے اس چیز کو ہائلائٹ کرے گا، اچھالے گا۔ تو ہمارا جو اپوننٹ ہے، جو دشمن ہے، وہ لوگ جن کے ویسٹرن انٹرسٹ ہیں، وہ تو پہلے سے ہاتھ پہ کہ ہاتھ کو چیز آئے تاکہ وہ پاکستان کو بدنام کرے۔ میں دوبارہ آج اس چرچ سے کھڑو کہ محکمہ مطلب کا وقت ہم لاکھ لوگوں کو گزارش کرتا ہوں۔ ملک میں اقلیتی پراپرٹیوں پر قبضے کب باگزار ہوں گے اور ان قبضہ مافیوں کو کب سزا ملے گی؟ ایک سوال۔ اچھا، یہ آپ نے دیکھا ہوگا، میں کچھ دن پہلے سیالکوٹ گیا تھا اور سیالکوٹ میں جو گردوارہ قبضہ کیا ہوا تھا، میں یوں کہ خدا کے گھر میں کھڑا ہوں، میں کوئی ایسی سیاست نہیں کرنا چاہتا، اس لیے میں اس بندے کا کس جماعت سے تعلق ہے اس کا نام نہیں میں لینا چاہتا، لیکن وہ پچھلے 77 سال سے وہ جو ایک سیکرڈ پونڈ تھا جس کو ہم سروور صاحب کہتے ہیں، اس پر اس نے قبضہ کیا تھا۔ محترمہ مریم نواز صاحب کا ویژن بڑا کلیئر ہے، وہ کہتی ہے اقلیت کی پراپرٹی میں کسی کو قبضہ نہیں کرنے دوں گی۔ آپ نشاندہی کرنا آپ کا کام ہے، آپ بتائیے کیا آپ کی جو پراپرٹی ہے اس پہ قبضہ کس نے کیا ہے؟ لیکن میں اس کے ساتھ گزارش کروں، قبرستانہ ذکر کیتا ہے تو میں آلریڈی ایک میٹنگ رکھ چکا ہوں، ایس ایم بی آر نے بھی میٹنگ رکھی تھی، اور لیٹر بھی جواب دیتا ہے سارے ڈپٹی کمشنرز ہوں،
कि सानू बकायदा तौर पर इ मार करके दो जी कब्रस्तान की जगह है और निशानदेही करके सू भेजो ताकि जिते जिते कब्रस्तान है उन्होंने असी बकायदा तौर पर अगर लौड़ है तो अभी उत्तर चार दीवार भी लौड़ है चार दीवारी करवाइए अगर अस जगह नहीं है तो जगह देिए बट उसके नाल शेरे खामोश है जितने जितने मौजूद है अभी उत्तर भी जगह लैके दे रहे अपने क्रिश्चियन और बाकी जी माइनॉरिटी।